خبر شامل کرتے ہیں جالیانوالہ سے۔ نمائندہ مشرق غلام مشتبہ کمبو کے مطابق ایس ایچ او تھانہ جالیانوالہ ماجد اقبال نے سٹی پریس کلب جالیانوالہ میں اہم پریس کانفرنس کی ہے۔ ایس ایچ او ماجد اقبال کا کہنا تھا کہ ڈی پی او بہاول نگر قدوس بیگ کے احکامات پر عمل درآمد کرتے ہوئے جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ حالیہ دنوں میں کئی منشیات فروشوں، چوروں اور ڈاکوؤں کو قانون کے کٹہرے میں لا چکے ہیں۔ جالیانوالہ پولیس شہریوں کے مال و جان کا تحفظ یقینی بنائے گی۔ ایس ایچ او ماجد اقبال نے قبضہ مافیا کو پیغام دیتے ہوئے کہا کہ اب تھانہ جالیانوالہ کی حدود میں کسی کو بھی کسی غریب کے پلاٹ، مکان یا زمین پر قبضہ نہیں کرنے دیا جائے گا۔ ایس ایچ او کا مجید یہ کہنا تھا کہ صحافی معاشرے کی آنکھ ہوتا ہے، پولیس اور صحافی مل کر معاشرے کو جرائم سے پاک کر سکتے ہیں۔